نحمد الله ونصلي ونسلم على المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه المرتضى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وقال الله تعالى في سورة الدخان حاميم والكتاب المبين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين المجيد الرؤوف الرحيم حمد و ثنا کے بعد محترم المقام صاحب عزت و صاحب احتشام محب گرامی قدر حافظ و قاری حضرت مولانا محمد فقی علی نورانی زید علمهم و فضلهم محب گرامی قدر و عزیزی پروفیسر زیاد زید مجده اور محترم و مقتدر حاضرین نے مجلس شب براءت اور محترم سامعین، آج ہم سب شعبان المعظم کی 15ویں شب شب براءت کے اس عظیم الشان مجلس اور محفل میں شریک ہیں. اللہ پاک ہم سب کے اس مجلس میں اور محفل میں حاضر ہونے اور شریک ہونے کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالی تا قیام قیامت، تا صبح قیامت ان مجالس اور ان محافل کو جاری اور ساری فرمائے. جتنے احباب حاضر ہوئے اور جتنے احباب ریڈیو کے ذریعے سے یا پھر انٹرنیٹ کے ذریعے سے پوری دنیا سے آج کی مبارک تقریب میں ہمارے ساتھ شریک ہیں، دعا گو ہوں کہ اللہ پاک سب کی دلی تمناؤں کو اور نیک حاجات کو پورا فرمائے. موریشس کے مختلف گوشوں سے اور مختلف علاقوں سے آنے والے احباب کے لیے دعا گو ہوں کہ وہ ملک کے دور و دراز سے جامع مسجد کے اس اجتماع میں حاضر ہوئے اور شریک ہوئے، اور انہوں نے اس اجتماع میں شریک ہونے کے لیے دور و دراز کا سفر کیا. اللہ پاک ان کے اس سفر کو قبول فرمائے، اور اس سفر کی برکت سے سفر آخرت کو آسان بنائے، اور سفر آخرت کو خوبصورت، اور حضور علیہ السلام کی محبت اور حضور کے عشق کا سفر بنائے. آج کی مبارک رات کے مختلف نام ہیں، ان ناموں میں سے ایک ہے لیلۃ التوبہ. کیا؟ لیلۃ التوبہ، توبہ کی رات. سو اس مناسبت سے ہم نے آج کے خطاب کا موضوع بنایا توبہ. عربی زبان میں تابہ یا توبو کا معنی ہوتا ہے لوٹنا،
اور پلٹنا. تاب فلان اي رجع فلان. فلان تائب ہوا یعنی فلان لوٹا اور پلٹ کر آیا. توبہ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ الرجوع من المعصیہ الى الطاعہ، گناہوں سے نیکیوں کی طرف آنا، گناہوں کی زمین سے نیکیوں کی زمین کی طرف آنا. نمبر دو، الرجوع من غیر اللہ الى اللہ و الى الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، غیر اللہ سے، اللہ کے ما سوا سے اللہ کی طرف پلٹ کر آنا، اس کے محبوب کی طرف پلٹ کر آنا. تو ہر در کو چھوڑ کر در محبوب پہ آنا اور در مولا پہ آنا یہ توبہ ہے. نمبر تین، الرجوع من الظلمات الى النور، تاریکیوں سے اور اندھیروں سے نور اور روشنیوں کی طرف آنا. جو شخص تاریکیوں سے نکلتا ہے، اندھیروں سے نکلتا ہے، نور اور روشنیوں کی طرف آتا ہے، تو اس کا یہ آنا یہ توبہ ہے، یہ توبہ ہے. اور نمبر چار، الرجوع عن الخلق الى الخالق، خلق سے، مخلوق سے، کل کائنات سے، کائنات ہست و بود سے، خالق اللہ کی طرف جو پیدا کرنے والا ہے اس کی طرف آنا یہ توبہ ہے. توبہ کی جو سمپل ڈیفینیشن ہے اور کامن ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے کہ انسان گناہوں کو چھوڑ دے، انسان غلط کاموں کو چھوڑ دے، انسان سارے سیئات اور خطیات کو چھوڑ دے اور اللہ پاک سے یہ وعدہ کر لے اور پرومس کر لے کہ آئندہ فیوچر میں، مستقبل میں، وہ اپنے آپ کو تمام گناہوں سے بچائے گا اور تمام غلط کاموں سے بچائے گا، یہ توبہ ہے. اللہ پاک نے قرآن کریم فرقان حمید میں فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والوں اللہ کی طرف توبہ کرو، اللہ کی طرف لوٹ آؤ، اللہ کی طرف پلٹ آؤ. توبت النصوحا، ایسی توبہ جو لوگوں کے لیے نصیحت ہو، جس میں کل کائنات کے لیے لیسن ہو، سبق ہو اور درس عبرت ہو. توبہ دو طرح کی ہوئی، ایک ہے التوبۃ النصوحا اور ایک ہے التوبۃ غیر النصوحا. ایک وہ توبہ ہوتی ہے کہ انسان جب توبہ کرتا ہے تو پھر اس گناہ کی طرف پلٹ کے جانا اور لوٹ کر جانا، اس سے پھر اس گناہ کا صادر ہونا، اس گناہ کا ہونا، تو درکنار وہ اپنے وہم و گمان تک سے اس گناہ کو نکال دیتا ہے، وہ اس گناہ کو بھول جاتا ہے کہ وہ گناہ بھی موجودات میں سے ہے، وہ گناہ بھی کاموں میں سے ہے. اور پھر ایسی توبہ کرتا ہے کہ وہ انسان جس کا دن رات گناہوں میں بسر ہوتا، خطاؤں میں بسر ہوتا، لغزشوں میں، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانیوں میں دن رات بسر ہوتے، وہ شب و روز، شب و روز، دن رات کو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتا ہے.
وہ اپنی خطا سے اس طرح تائب ہوتا ہے کہ جب انسان اس کی توبہ کو دیکھتا ہے یا توبہ پڑھتا ہے، اس کی توبہ کے حوالے سے پڑھتا ہے، تو دل میں خواہش ہوتی ہے کہ کاش مولا ہمیں بھی ایسی توبہ نصیب ہو جائے جیسے فلاں کو نصیب ہوئی تھی. اور ایک توبہ غیر النصوحہ، جس میں انسان توبہ کرے پھر توبہ توڑ دے، پھر توبہ کرے پھر توبہ توڑ دے، پھر توبہ کر کے پھر توبے کو بار بار توڑ کر حال انسان کا یہ ہو جائے کہ پھر اس کی توبہ سے کسی کو نصیحت نہ ہو، اس کی توبہ کسی کے لیے باعث نصیحت اور باعث درس اور باعث عبرت نہ ہو، اس کی توبہ میں انسان کے لیے کوئی لیسن نہ ہو. اور وقت یہ ہوتا ہے کہ شراب سے توبہ کی تائب ہوا، پھر پینے لگا، پھر توبہ کی، پھر پینے لگا، پھر توبہ کی، پھر پینے لگا، اور پھر اس حال میں دنیا سے گیا، العیاذ باللہ، استغفر اللہ، کہ شراب کے نشے میں مست تھا، شراب کے نشے میں ڈوبا ہوا تھا، اس حال میں روح نکلی. تو پھر انسان اس توبہ سے اللہ کی پناہ مانگتا ہے کہ مولا اس نے بھی توبہ مانگی تھی لیکن اپنی توبہ پر قائم نہ رہ سکا، اپنے وعدے کو نبھا نہ سکا، اپنے وعدے کو پورا نہ کر سکا، مولا اس توبہ سے ہمیں بچا اور ایسی توبہ عطا فرما کہ جب گناہوں سے پلٹ کر تیری بارگاہ میں آئیں تو پھر کبھی وہاں سے نہ جائیں، پھر کبھی وہاں سے نہ جائیں. اصل میں توبہ وہ لوگ توڑتے ہیں جو اللہ کی بارگاہ کا حسن نہیں دیکھتے اور حضور کا حسن نہیں دیکھتے. میں نے بتایا کہ توبہ کا مطلب ہوتا ہے لوٹ کر آنا، پلٹ کر آنا، انسان کا بارگاہ رسول میں جانا اور اللہ کی بارگاہ میں جانا یہ توبہ ہے. اب اللہ کا حسن اتنا ہے، اس کے محبوب کا حسن اتنا ہے کہ انسان جب ایک مرتبہ وہاں پلٹ کر جاتا ہے تو پھر لوٹ کے نہیں آتا، وہ لوٹ کے آنا بھول جاتا ہے، لوٹ کے آنا بھول جاتا ہے. جیسے لیلا مجنو کے واقعات میں آپ نے سنا ہوگا، میں فقط سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں. یا پھر اس سے بڑھ کے میں سیدنا یوسف علیہ السلام کے حسن کی مثال دے رہا ہوں، سیدنا یوسف علیہ السلام کے حسن کی مثال دے رہا ہوں کہ جب ایک مکان میں ان کی زیارت کے لیے اس کے مالک نے لوگوں کو جمع کیا، جب وہ لوگ آتے تو حسن یوسف میں اتنے فنا ہوتے، نظارہ حسن یوسف کا کمال یہ ہوتا کہ جو بھی یوسف کو دیکھتا بے ہوش ہو جاتا، اور جس راستے سے آیا وہ راستہ بھول جاتا، جہاں سے آیا وہ مقام بھول جاتا. حسن یوسف کی تاب نہ لا کر بے ہوش ہونے والا فقط بے ہوش نہ ہوا، اپنا مقام بھول گیا، راستہ بھول گیا کہ خدا جانے وہ آیا کہاں سے. تو میرے نوجوانوں، ایسی توبہ کرو اللہ کی بارگاہ میں، ایسی توبہ کرو کہ پھر اس کے حسن کا پردہ اٹھے، اس کے محبوب کے حسن کا پردہ اٹھے. یہاں توبہ کی، وہاں تاجدار کائنات کی زیارت ہو گئی، حضور کا رخ زیبا سامنے آیا، اور امتی حضور کے حسن میں فنا ہو کر، حضور کے حسن میں ڈوب کر دنیا کے سارے نشے بھول گیا، دنیا کے سارے حسن بھول گیا. لوگوں کو انتظار ہے، دوستوں کو، کہ شاید شراب پینے والے کا گزر پھر اس راستے سے ہوگا، گیمبلنگ والے کا گزر پھر اس راستے سے ہوگا، لیکن ناداں وہ تو اب زلف یار کا اسیر ہو گیا اور حسن محبوب کے دام میں آ گیا. اس کے سامنے تو محبوب کا پردہ اٹھا، اس کے سامنے محبوب کا حسن آیا، اب محبوب کے حسن سے لوٹ کر وہ کہاں جائے. کیفیت یہ ہوتی تھی کہ یوسف علیہ السلام کے جو مالک تھے،
وہ دکے دے دے کے لوگوں کو باہر نکالتے، لیکن وہ جو دیوانے تھے حسن یوسف کے، مستانے تھے، وہ مار کھا کے بھی پلٹ پلٹ کر اسی مکان میں آتے اور کہتے تھے کہ خدا کے لیے یہ پردہ پھر اٹھا دیں، ہم ایک جلوہ پھر دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو اگر بارگاہ یوسف میں جمال یوسف دیکھ کر لوگ واپس نہیں جاتے تو بارگاہ مصطفیٰ میں حسن مصطفیٰ دے کے کیسے جائیں گے؟ کہاں حسن محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں حسن یوسف؟ بات ہم توبہ کی کر رہے تھے، حسن کی بات آ گئی۔ توبہ ہے حسن محبوب کی طرف پلٹ کر آنا، توبہ ہے حسن محبوب میں گم ہو جانا، توبہ ہے محبوب کے جلووں میں فنا ہو جانا، توبہ ہے کل کائنات کو بھول کر محبوب کا ہو جانا، یہ توبہ ہے۔ اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ کرنے والا اس شخص کی طرح ہے، گناہ سے توبہ کرنے والا اس شخص کی طرح ہے جس نے گناہ نہ کیا ہو، جس نے گناہ نہ کیا ہو۔ کیوں اس کی طرح ہے؟ اس لیے کہ میں نے بتایا توبہ کا مطلب محبوب کی بارگاہ میں آنا، پلٹ کر آنا۔ تو کیا ممکن ہے کہ ہو بھی محبوب کی بارگاہ میں اور گناہوں کی آلودگیاں بھی ہو، گناہوں کا زنگ بھی ہو، گناہوں کا خبث اور گناہوں کی نجاست بھی ہو؟ آپ جب مسجد میں آتے ہیں تو پہلے وضو کرتے ہیں، پاک ہوتے ہیں، پھر مسجد میں آتے ہیں، کیا بولیے؟ پہلے وضو کرتے ہیں، پاک ہو کے مسجد میں آتے ہیں، تو مسجد کے مقام سے محبوب کا مقام بلند ہے۔ اگر مسجد میں آنے والے پاک و صاف ہو کے آتے ہیں تو محبوب کی بارگاہ میں جانے والے بھی پاک و صاف ہو کے آتے ہیں۔ یہاں جسم کا غسل ہے، وہاں روح کا غسل ہے۔ کوئی پوچھے کہ توبہ کیا ہے تو جواب یہ ہے کہ توبہ روح کے غسل کا نام ہے، نفس کے غسل کا نام ہے، دل کے غسل کا نام ہے، خیال و تصور کے غسل کا نام ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ توبہ کرنے والا اس شخص کی طرح ہے جس کا گناہ نہ ہو، جس کا گناہ نہ ہو، جو پاک و صاف ہو۔ تو محبوب کی بارگاہ میں بعد میں بیچتا ہے، پہلے اس کو گناہوں سے پاک اور صاف کرتا ہے اور بتاتا ہے ناداں یہ بارگاہ عام بارگاہ نہیں، یہ بارگاہ محبوب ہے، یہ بارگاہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کو اپنا جیسا سمجھنے والے ناداں ان کی منزل کو، ان کی رفعت کو، ان کے شان و شوکت کو اپنے جیسے سمجھنے والے ناداں، یہ تیری جیسی بارگاہ نہیں ہے، یہ تجھ جیسے انسان و بشر نہیں ہے، تو خواب غفلت میں سویا ہوا ہے، ناداں ہے، یہ مقام توبہ ہے۔ اس لیے سیدنا داتا علی حجویری رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ سالکین راہ حق اولیاء کا پہلا مقام توبہ ہے، پہلا مقام توبہ ہے۔ جیسے کہ عابدین سالکین راہ عبادت کا پہلا مقام طہارت اور وضو ہے، ایک ہے عابد اور ایک ہے ولی اللہ۔ تو عابد جب عبادت کے لیے تیار ہوتا ہے تو پہلے پاک صاف ہوتا ہے، وضو غسل کرتا ہے، اور اللہ کا ولی اور اللہ کا دوست جب اللہ کی بارگاہ کی طرف جاتا ہے، بارگاہ رسول کی طرف جاتا ہے، تو پہلے توبہ کر کے دل کا غسل کرتا ہے۔ توبہ دل کا غسل ہے، توبہ دل باطن کو پاک کرنا ہے، صاف کرنا ہے۔ تو ایک ہے ظاہر کا پاک کرنا، جسم کا، بدن کا، لباس کا، کپڑوں کا، یہ سالکین راہ عبادت کا طریقہ ہے، اور ایک ہے باطن اندر کو پاک کرنا، یہ عابدین اور اہل عشق کا طریقہ ہے۔ اس لیے اولیاء جب حضور کی بارگاہ میں جاتے تو یہ غسل بھی کرتے، جو کہ غسل بدن ہے، اور باطن اور اندر کا غسل بھی کرتے۔ جب دونوں پاک ہوتے تو پھر حضور کی بارگاہ میں جاتے، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا اذا احب اللہ عبدا لن یضرہ ذنب، کہ جب اللہ پاک اپنے کسی
بندے کو مومن کو اپنا محبوب اور دوست بناتا ہے تو پھر ہرگز اسے کوئی گناہ نقصان نہیں دیتا، کوئی گناہ نقصان نہیں دیتا۔ گناہ سے مراد یہاں کفر ہے، شرک ہے، نفاق ہے، فریب ہے۔ یعنی جب اللہ پاک اپنا دوست بناتا ہے تو دوست بنانے سے پہلے اس کو پاک و صاف کرتا ہے، پھر نہ اس سے گناہ ہوتا ہے نہ اسے پھر کسی گناہ سے نقصان ہوتا ہے۔ اور حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار ویبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل، کہ اللہ پاک رات کو اپنا دامن رحمت، دست رحمت اور دست شفقت پھیلاتا ہے تاکہ وہ لوگ رات کو توبہ کریں جنہوں نے دن میں گناہ کیے۔ دن میں گناہ کرنے والوں، سارا دن گناہوں میں بسر کرنے والوں، رات کو اللہ پاک نے توبہ کا دروازہ کھول دیا ہے، شاید اس ناداں کو رات میں ہوش آ جائے اور رات میں ہاتھ اٹھا اٹھا کر مجھ سے معافی مانگ لے۔ اور فرمایا کہ اللہ پاک نے پھر اپنا دست رحمت دن میں پھیلایا تاکہ رات میں گناہ کرنے والے توبہ کر لیں۔ اللہ پاک دن میں بھی اپنا دروازہ کھول دیتا ہے توبہ کا، اس لیے کہ بعض ناداں وہ ہیں جن کی راتیں گناہوں میں گزرتی ہیں، جن کی ساری راتیں گناہوں کی نظر ہوتی ہے، سورج غروب ہونے سے لے کر کل کے سورج نکلنے تک ساری رات اللہ کی نافرمانی کرتا رہا، رسول کا نافرمان بنتا رہا، ساری رات گناہوں میں رہا، ساری رات گناہوں کے دلدل میں رہا، اللہ پاک نے دن کو دروازہ کھول دیا توبہ کا، کہ ہے تو محبوب کا امتی، ہے تو محبوب کا امتی۔ فرمایا میرے محبوب کی امتی، دن کو گناہ ہو جائے رات کو توبہ کر، اس لیے کہ رات کو توبہ کا دروازہ کھول دیا۔ دن رات میں ہو جائے دن کو توبہ کر، اس لیے کہ دن میں توبہ کا دروازہ کھول دیا۔ اور حضور نے فرمایا کہ یہ توبہ کا دروازہ اس وقت تک کھلا رہتا ہے تاں کہ سورج مغرب سے نکلا، یعنی قیامت تک، قیامت تک۔ اس لیے آج کی مبارک رات ہے، آج کی مبارک رات ہے، آج اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں، اپنے گناہوں سے معافی مانگ لیں، گڑ گڑا کر، رو کر۔ بالخصوص نوجوان جن کی زندگی تباہ ہو گئی، جن کی زندگی گناہوں کی نظر ہو گئی، جو فقط دنیاوی عشق کے لیے، فانی محبت کے لیے، فانی عشق کے لیے اپنے ایمان بھی دے بیٹھے، اور فانی عشق کے لیے ماں باپ کے نافرمان بھی ہو گئے، جن کا حال یہ ہوا کہ وہ نوجوان جس کی ساری راتیں سجدے میں گزرتی، ساری راتیں تاجدار کائنات پہ درود و سلام میں گزرتی، وہ ناداں آج پوری رات انٹرنیٹ میں گزار رہا ہے، میسج اس کے ذریعے سے اپنے پورے ٹائم کو ضائع کر رہا ہے، مختلف گمراہ کن ویب سائٹس پہ جا کر گمراہ ہو رہا ہے اور کائنات کو گمراہ کر رہا ہے۔ اور دو نوجوان مجھے بڑے عجیب و غریب لگے، ایک نوجوان وہ ہے جو انٹرنیٹ پہ بیٹھ کر لوگوں کو حضور کے قریب لا رہا ہے، لوگوں کو حضور کے عشق کی دعوت دے رہا ہے، محبت کی دعوت دے رہا ہے، حضور السلام کی اطاعت کی دعوت دے رہا ہے، اور ایک وہ نادان نوجوان جو انٹرنیٹ پہ بیٹھ کر کائنات کو حضور سے دور کر رہا ہے، حضور کے قرب پہ شرک و بدعت کے فتوے لگا رہا ہے، حضور السلام کی محبت کو شرک و بدعت کا نام دے رہا ہے۔ اب کتنا بڑا فرق ہے ان دونوں جوانوں میں، اس انٹرنیٹ پہ رات کو بیٹھ کر پوری پوری رات گناہ کے بجائے آپ اچھے کام بھی کر سکتے ہیں، دین کی تبلیغ کا کام، دین کی اشاعت کا کام، حضور السلام کے عشق کا پیغام، حضور کی محبت کا پیغام، حضور کے عشق کا پیغام دنیا کے گوشے گوشے تک پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن بات تقدیر کی ہے، اس لیے وہ سارے نوجوان اپنے گناہوں سے پلٹ کر آئیں، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا ما من شیء احب الی اللہ من شاب بن تائب، فرمایا کہ اللہ پاک کو
وہ نوجوان بہت زیادہ اچھا لگتا ہے، پسند ہے جو اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے. بڑھاپے میں تو توبہ کرنی ہی ہے. کیا بڑھاپے میں توبہ کے سوا ہے کیا آپ کے پاس؟ توبہ یہ ہے کہ شباب کا دور ہو، جسم میں طاقت ہو، توانائی ہو، سب کچھ کر سکتے ہیں، پھر توبہ کریں تو مزہ آئے. اس لیے حدیث میں کبھی میں نے نظر سے ایسی حدیث نہیں گزری جس میں حضور نے فرمایا کہ بوڑھے کی توبہ اللہ کو پسند ہے. پورے ذخیرے حدیث سے علماء بیٹھے ہیں ان کے سامنے بتا رہا ہوں، ان کی نظر سے گزری ہو تو مجھے بتا دیں. پورے ذخیرے حدیث میں نہیں گزری، گزری ہے تو نوجوان کے بارے میں حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ اس نوجوان کو اپنا محبوب بناتا ہے، دوست بناتا ہے جو جوان ہو کر توبہ کرے. لیکن ہے بڑی عجیب و غریب بات، کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی نے آپ کا کوئی جرم کیا ہو، آپ نے معاف کر کے اس کو اپنا دوست بھی بنایا ہو؟ کبھی آپ نے کیا ہے ایسا؟ ہمارے ہاں تو معافی بہت مشکل سے ملتی ہے. اللہ معاف کرتا ہے، انسان معاف نہیں کرتا. اللہ کے ہاں معافی میں ایک منٹ نہیں لگتا، انسان کے معافی میں کئی سال لگ جاتے ہیں. اب اللہ پاک نے صرف معاف نہیں کیا نوجوان کو، کیا صرف بخشا نہیں ہے، صرف گناہ نہ مٹائے بلکہ اپنا محبوب اور دوست اور ولی بھی بنا لیا. نوجوان تجھے اللہ کی محبت مبارک ہو، تجھے تاجدار کائنات کی محبت مبارک ہو، تجھے اللہ کی ولایت مبارک ہو، تجھے تاجدار کائنات کی ولایت مبارک ہو. اللہ پاک کی عظیم محبت دیکھیں، دوست بھی بنایا، محبوب بھی بنایا اور گناہ بھی مٹا دیا. اس لیے حضور نے فرمایا کہ ما من شیء احب الی اللہ من شاب تائب، کہ اللہ پاک کو سب سے زیادہ محبوب وہ نوجوان ہے جو اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. میرے وہ تمام نوجوان جو میرا خطاب سن رہے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کے محبوب ہو جائیں، حضور کے محبوب ہو جائیں، اللہ کی محبت آپ سے ہو، اللہ کے رسول کی محبت ہو، تو خدا کے لیے آج کی رات تائب ہو جائیں، آج کی رات توبہ کر لیں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گناہوں کی زمین سے نکل آئیں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تاریکیوں سے نکل آئیں، اندھیروں سے نکل آ کر حضور کے حسن کے جلووں میں آ جائیں، حضور علیہ السلام کے حسن کے جمال میں آ جائیں، حضور کے حسن کی روشنیوں میں آ جائیں. کہاں گئے آپ اندھیروں میں؟ آپ کا مقام یہ دنیا نہیں ہے، آپ کا ٹھکانہ دنیا نہیں ہے. نادانوں، تمہارا ٹھکانہ تو جنت الفردوس ہے، جنت عدن ہے، جنت نعیم ہے اور جنت عشق مصطفیٰ اور قرب مصطفیٰ ہے. تم کہاں کھو گئے دنیا کی فانی محبتوں میں، دنیا کی فانی عشق میں ڈوب گئے؟ خدا کے لیے یہاں سے نکل آئیں، جو اصل منزل ہے، وطن ہے، اس کی طرف روانہ ہو جائیں. سیدنا عبداللہ بن مبارک نور اللہ مرقدہ ایسے ہی نوجوان ہوئے جن کی توبہ توبۃ النصوحا ہے، جن کی توبہ کائنات کے نوجوانوں کے لیے عبرت ہے، جن کی توبہ کائنات کے نوجوانوں کے لیے ایک سبق اور لیسن ہے. اور بڑا عجیب و غریب واقعہ ہے ان کی توبہ کا. کسی خوبصورت اور حسین و جمیل باندی لڑکی پہ عاشق ہو گئے. عشاء کا وقت ہوا، اپنے دوست کو لیا اور اس لڑکی کے مکان کی طرف روانہ ہوئے. اس کے دیوار کے نیچے جا کھڑے ہوئے، اتنے میں وہ خوبصورت حسین باندی گھر کے چھت پہ آ گئی. اب کیفیت یہ ہے کہ عبداللہ بن مبارک یہاں ہیں اور وہ حسین و جمیل باندی گھر کے اوپر ہے. یہ ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، تکتے رہے. اتنے میں فجر کی اذان ہو گئی، فجر کی اذان ہوئی. ساری رات اس حال میں گزری کہ عبداللہ ابن مبارک ایک پاؤں پہ کھڑے ہو کر اس باندی کو اور اس کے حسن کو دیکھتے رہے اور اس کے حسن کے نظارے میں مست رہے، مگن رہے، فنا ہوئے، مستغرق ہوئے.
فجر کی اذان ہوئی، انہیں گمان ہوا کہ شاید یہ عشاء کی اذان ہے، اب وہ یہ بھول گئے کہ وہ آئے تھے عشاء بعد، عشاء کی نماز پڑھ کے آئے تھے، اس کو بھول گئے، گمان ہوا کہ عشاء کی اذان ہوئی۔ کچھ دیر بعد جب روشنی پھیلی اور سورج نکل آیا، پھر انہیں خیال آیا کہ نہیں، یہ تو فجر کی اذان تھی، اور ساری رات وہ اس نظارہ حسن میں فنا رہے، اس نظارہ حسن میں لگے رہے۔ لیکن اللہ پاک جب ہدایت دیتا ہے تو پھر اس طرح دیتا ہے، جب توبہ کی توفیق دیتا ہے تو پھر اسی طرح دیتا ہے۔ وہ دنیا کے حسن میں کھو گئے تھے، اللہ پاک نے چاہا عبداللہ بن مبارک دنیا کے حسن میں کھو جانے والے، آ میرے محبوب کا حسن بھی دیکھ لے، دنیا کے حسن کا نظارہ کرنے والے میرے محبوب کے حسن کا پردہ اٹھاتا ہوں اسے بھی دیکھ لے۔ نادم ہوئے، پیشما ہوئے، کہنے لگے عبداللہ بن مبارک تو پوری رات ایک پاؤں پہ کھڑا رہ کر اللہ کا نافرمان رہا پوری رات، اور ایک باندی کو دیکھتا رہا، تکتا رہا، اور جب امام رکعت لمبی کرتا ہے، لمبی سورت پڑھتا ہے، تو عبداللہ سب سے پہلے تو گھبراتا ہے، اور پھر دعویٰ بھی کرتا ہے کہ حضور کا غلام ہے، مومن ہے۔ کسی نے نصیحت نہ کی، کسی نے تبلیغ نہ کی، اللہ پاک نے جب پردہ اٹھایا توبہ کی توفیق مل گئی، توبہ کر لی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، پھر پڑھنے لگے، علم میں لگ گئے۔ یہ تبع تابعین میں سے ہیں اور امام اعظم کے تربیت یافتہ ہیں، ان کے شاگردوں میں سے ہیں، اور اپنے وقت کے بہت بڑے ولی ہوئے، وقت کے بہت بڑے ولی ہوئے۔ اس لیے میں اپنے نوجوانوں کے لیے دعا کرتا ہوں، مولا ہمارے نوجوانوں کو عبداللہ بن مبارک کی توبہ عطا فرما، ان کو ایسے توبہ کی توفیق دے جیسے تو نے عبداللہ بن مبارک کو توبہ کی توفیق دی تھی، تاکہ یہ فانی حسنوں سے نکل کر اور فانی جلووں سے نکل کر تیرے اور تیرے محبوب کے حقیقی جلووں کی طرف آئے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں پر بہت زیادہ توجہ دیں، بہت زیادہ توجہ دیں۔ اسکول کے علاوہ ان کی ایک کلاس اور اسکول ان کا گھر بھی ہو، ماں باپ کی ڈیوٹی اور ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کریں، ورنہ بچے گمراہ ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے۔ اور ماں باپ یہ نہ سمجھیں کہ اب تو ان کی مرضی ہے، ہم سے نہیں پوچھا جائے گا، نہیں، قیامت کے دن تم سے بھی پوچھا جائے گا، کیا تم نے اپنی اولاد کی تربیت کی، کیا انہیں پڑھایا، انہیں سکھایا، انہیں توبہ کی اہمیت بتائی، انہیں ایمان و اسلام اور صحیح عقیدے کی اہمیت بتائی۔ لوگوں، یہ تاریکیوں کا دور ہے، اندھیروں کا دور ہے، ہر طرف تاریکیاں ہیں، کئی لوگ بدعقیدگی پھیلا رہے ہیں، کئی لوگ بدعملی کا درس دے رہے ہیں۔ آج کا نوجوان پوری رات شراب و کباب میں گزارتا ہے، آج کا نوجوان پوری رات جاگ کر اللہ کی نافرمانی میں گزارتا ہے۔ مجھے اس نوجوان کی تلاش ہے، مجھے اس نوجوان کی طلب ہے، مجھے اس نوجوان کی تڑپ ہے، مجھے اس نوجوان کی جستجو ہے، جس کی راتیں پھر سجدوں میں بسر ہوں، جس کے پیشانی کو دیکھیں تو تاجدار کائنات کے سجدے کا نور ٹپک رہا ہو، اور حضور کے سجدوں کا نور پیشانی میں ہو، جس کی راتیں درود و سلام میں گزرے، جس کی راتیں قرآن کی تلاوت میں بسر ہو، جس کی راتیں اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر اور گڑ گڑا کر اپنی معافی اور توبہ مانگنے میں بسر ہو۔ خدا کرے ہمارے نوجوان سب ایسے ہو جائیں، سب ایسے ہو جائیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ پاک ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کا حقیقی نظارہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا محمد دوسرا خطاب شروع ہوگا۔ آج کی رات کے حوالے سے چند باتیں میں بتانا چاہتا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ عوام میں یہ مشہور ہے کہ آج کی رات
قبرستان جانا سنت ہے، یہ عوام میں مشہور ہے، ہر رات قبرستان جانا سنت ہے جی، صحیح بخاری. یعنی اگر آج آپ نہ جا سکے کل چلے جائیں، ٹھیک ہے آج بھی جائیں اچھی بات ہے، لیکن اتنا ہجوم آپ بنا لیتے ہیں وہاں پہ کہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. تو یاد رکھیں، میں چونکہ موضوع یہ نہیں ہے، میں صرف ہدایات دے رہا ہوں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ بھی مروی ہے کہ حضور اس رات قبرستان گئے، اور ان حضرت عائشہ صدیقہ سے یہ بھی مروی ہے کہ ان راتوں کے علاوہ عام راتوں میں بھی حضور قبرستان گئے. ہم کیا کرتے ہیں، ہم صرف ایک رات جاتے ہیں، باقی جو ساری راتیں ہیں اس میں قبرستان والوں کو بھول جاتے ہیں. تو خدا کے لیے ان کو بھولا نہیں کریں، کبھی کبھی ٹائم ملے تو رات میں قبرستان جایا کریں، سنت کے مطابق، جیسے ہم نے اپنے گزشتہ سال کے خطاب میں تفصیل سے آپ کو بتایا. کثرت سجود کے حوالے سے ہم نے بتایا کہ اس رات میں لمبا سجدہ کریں، اور جس کا سجدہ سب سے زیادہ دراز ہوگا اور وہ نوجوان بھی ہوگا اس کو انعام ملے گا. میں دیکھتا ہوں یہ کمپٹیشن ہے آپ کا سجدوں کے حوالے سے، نعت کا تو ہوتا ہی، تلاوت کا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ آج مقابلہ ہے نوجوانوں کے سجدوں کا. گھنٹہ لگ جائے، دو لگ جائیں، تین لگ جائیں، چار لگ جائیں، کوئی بات نہیں، اس کی بارگاہ میں سجدہ ہے. میں نے بتایا تھا کہ حضور علیہ السلام کی عادت تھی اس رات میں حضور کا طویل سجدہ ہوتا، لمبا سجدہ ہوتا تھا. سورہ دخان کی تلاوت کریں، اور استغفار ابھی ہم مل کے پڑھتے ہیں. جو دعا میں نے جمعے کو بتائی تھی جس میں اللہ پاک کے اسم اعظم ہیں، اس کو بھی ساتھ مل کے پڑھتے ہیں. نہ جانے آپ میں سے، سننے والوں میں سے کون ایسا ہے جس کے زبان سے نکلنے والے کلمات اللہ کو پسند آ جائے اور سب کا کام بن جائے. ہوتا تو ایک ہی ہے، یا سب ہوتے ہیں یا سب میں ایک ہوتا ہے، لیکن کام سب کا بنتا ہے. درود شریف علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد پڑھیں. اللہم انا نسألک بأن لک الحمد وحدك لا شريك لك وحدك لا شريك لك وحدك لا شريك لك يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إنك عفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم استغفر الله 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 واتوب الى الله واتوب الى الله واتوب الى رسول الله واتوب الى رسول الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.